سارا مارکا شوٹنگ واسطے آندا پے ٹھیک ہے اتھا شعیب ہمدانی ہے میری ٹیم دے بندے وی حسین محمد عدنان تے بیا اک ٹیم والا بندا گیا دے گھر تک او والاں دے او وی توکڑی کھینے ہیں مارکا سارا شوول دیکھنا دا پے شوٹنگ کیویں کرنا اے دو بندے اے سی ملک شعیب ملک عدنان اے میری ٹیم دے بندے ٹھیک ہے شوٹنگ سی تے بیٹھا میں سونے سونے نکی نکی بچے نے وہ کہندا اپنا ٹیم دے شے بھی خاص کہندا بیٹھے ٹیم ہاں کچھ کہیں کرے فیصل مسجد کہاں واقع ہے فیصل مسجد نہیں بات نہیں اے سارا استاد ہے شوٹنگ دا الحمدللہ اے شوٹنگ ہاں سکھا سکھا تو خوش ہے کم ریا سیند کی تھپ پائے تو میں بدے گھر چپ تک میں اوڑی مزے کہیں نہیں گیا تو سا یہاں گل سنو تو کچھ سوال کیسے ہے صحیح تو کیا پوچھے فیصل مسجد کی تھا فیصل مسجد کی تھا اردو پوچھنے نہ تھا ساری شوٹنگ کی تیاری تھی نہیں پیے تو میں نے کہا ماحول والا اگو دکھنے بھول گئے میں نے شوٹنگ کی تیاری تھی کہ بال ہاں کھانن سے بھی شوٹنگ شروع کریں گے سا کو مخلوق خان جی دو سر استاد کھڑے تھے دیکھ سو یہ بیٹھے تھے ان سے گرد ساری شوٹنگ ہن شروع تھی نہیں پیا سا لو جیرے جیرے نے بیٹھے سکھی بیٹھے نے شکی دے بیٹھا کھلائے نہ کباں بھول دے پایا ٹھیک ہے انہ وچ اے سر استاد کھڑے تھیا میں کو ادن باس کروں لکھے نہیں پے سٹوڈنٹ تیرا کام ہے پیس گلی زیادہ ڈال تر نہ کروائی اوئے تھو سگریٹ اپ اور لیٹ کیوں آئے ہو تو ڈرامہ پڑھاؤ نا انہیں فیس ہی نہیں اس ٹائم سے ملتی ہے جان چھوٹی اس کے بعد چھٹی جن دینے پہ اصا میرے استاد ناراض تھی پی لوگ بوڈنی چھٹی لے چوری چیز ہوں لوگ کرو روٹی چوری کسی بات کھان دے پی دے سارا کام تھی اتنا فیس گنو جان چھڑاؤ کتے بھاؤ ضرورت کہاں ہی ہے